اور یو این سیکرٹری جنرل کا عالمی کشیدگی پر اظہار تشویش. انٹونیو گوٹریس نے جنگوں سے اجتناب کو مشترکہ ذمہ داری قرار دیتے ہوئے دنیا کے اہم لیڈرز سے تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل کر دی ہے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوٹریس نے کہا ہے کہ نئے سال کا آغاز ہماری دنیا میں ہنگامہ خیزی سے ہوا، تاہم اس بڑھتی ہوئی کشیدگی پر قابو پانے کی ضرورت ہے. انہوں نے کہا کہ جنگوں سے اجتناب ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے. میرا سادہ اور واضح پیغام ہے کہ کشیدگی ختم کریں، تحمل کا مظاہرہ کریں. انہوں نے عالمی کشیدگی میں اضافے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اپنے بیان میں کہا کہ تناؤ سے غیر متوقع فیصلے اور ان کے غیر متوقع مضمرات سامنے آ رہے ہیں. زیادہ سے زیادہ ممالک کی جانب سے حساب کتاب کی غلطی کا گہرا خطرہ ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیں جنگوں کے باعث انسانی تکالیف کو نہیں بھولنا چاہیے، کیونکہ جنگوں کی سب سے بڑی قیمت عام آدمی کو چکانا پڑتی ہے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کا کہنا تھا کہ ہم ایک خطرناک دور میں زندگی گزار رہے ہیں. جیو پولیٹیکل کشیدگی صدی میں اعلیٰ سطح پر ہے، ہنگامہ بڑھتا جا رہا ہے. اس صورتحال پر قابو پانے کے لیے دنیا کے اہم لیڈرز کو تحمل کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے.